पाकिस्तान रस्मी नाम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान, अंग्रेजी में पाकिस्तान, जनूबी एशिया के शुमाल मगरिब, वस्ती एशिया और मगरबी एशिया के लिए दिफाई तौर पर अहम हिस्से में वाक़ई एक खुद मुख्तार इस्लामी मुल्क है। ये दुनिया का 5वां सबसे ज़्यादा आबादी वाला मुल्क है, जिसकी आबादी तकरीबन 242 मिलियन है और दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी मुस्लिम आबादी वाला मुल्क है। 8,81,913 मुरब्बा किलोमीटर, 3,40,509 मुरब्बा मैल के साथ ये दुनिया का 33वां बड़े रकबे वाला मुल्क है। इसके जुनूब में 1,046 किलोमीटर 650 मैल की साहिली पिटी है जो बहिरा अरब से मिलती है। पाकिस्तान के मशरिक में भारत, शुमाल मशरिक में चीन और मगरिब में अफगानिस्तान और ईरान वाक़े हैं। पाकिस्तान को शुमाल में एक तंग वाखान राहदारी ताजिकिस्तान से जुदा करती है, जबकि इस मुल्क की समंदरी सरहदी हुदूद ओमान के समंदरी हुदूद से भी मिलती हैं। मौजूदा पाकिस्तान के इलाके कदीम तरीन दुनिया में वो इलाके थे जिनमें मोहनजोदाड़ो और इंडस सिविलाइजेशन, मेहरगढ़, टेक्सला, प्राचीन सनसकरत दूर और दीगर ज़ैर-ए-तहक़ीक़ आर्कियोलॉजिकल साइट्स जैसे कंधारा तहज़ीब व तमद्दुन थी। इस इलाके पर प्राचीन राजपूत, ईरानी, यूनानी, अरब, बुद्ध मत, सिख, मुगल, हन, सफ़ेद और तर्क हमला उनकी हुकूमत भी रही है। ये इलाका मुख्तलिफ सल्तनतों जैसे चंद्रगुप्त मौर्य, हखामनशी सल्तनत, अरबों की खिलाफत अमूया, मुगलिया सल्तनत, दुरानी सल्तनत, सिख सल्तनत और बरतानवी राज का अहम हिस्सा रहा है। इसके बाद मोहम्मद अली जनाह की क़यादत में तहरीक पाकिस्तान कामयाब हुई और 14 अगस्त 1947 को हिंदुस्तान के मशरिक़ और मगरिब में 2 हिस्सों में एक आज़ाद और खुद मुख्तार इस्लामी रियासत कायम हुई। पाकिस्तान ने अपना पहला आइन 1956 हमजा में बनाया जो 1958 में मनसूख कर दिया गया। इसके बाद 1962 में पाकिस्तान का दूसरा आइन पेश किया गया जो 1969 में जज़ल यहिया खान ने मनसूख कर दिया। 1971 हमजा में एक खाना जंगी के दौरान में इसका मशरिकी हिस्सा अलग होकर एक नया मुल्क बांग्लादेश बन गया। पाकिस्तान वफाकी पार्लिमानी जमहूरी रियासत के तहत चलता है। इसके 5 सूबे और कुछ वफाकी हुकूमत के ज़ेर इंतज़ाम इलाके हैं। ये मुल्क लिसानी और कौमी तौर पर मुख्तलिफ अक़वाम का इलाका है और इसका जोग्राफिया भी हर तरह के खित्ते पर मुश्तमिल है। पाकिस्तान दुनिया का एक अहम ताकतवर मुल्क है, जैसा कि इसकी फ़ौज दुनिया की छठी बड़ी फ़ौज है और ये इस्लामी दुनिया की वाहिद और जनूबी एशिया की दूसरी एटमी ताकत है। इसकी मईशत दुनिया में 23वें नंबर पर है। पाकिस्तान की तारीख फ़ौजी आमरीत, सियासी अदम इस्तेहकाम और पड़ोसी मुल्क से झगड़ों पर मुश्तमिल है। ये मुल्क मुअतमर आलम इस्लामी, अक़वाम मुत्तहिदा, दौलत मुश्तरका ममालिक, सार्क, तरक्की पजीर 8 इक़्तिसादी ताउन तंजीम जैसी तंजीमों का अहम रुकन है। 1940 711 हमजा में अमवी खलीफा वलीद बिन अब्दुल मलिक के दौर में मोहम्मद बिन कासिम बर्रे सगीर मौजूदा पाकिस्तान व हिंदुस्तान के खासे हिस्से को फतह करता है और यूं बर्रे सगीर मौजूदा पाकिस्तान दुनिया की सबसे बड़ी अरब रियासत का एक हिस्सा बन जाता है, जिसका दार अल हुकूमत दमिश्क, ज़बान अरबी और मजहब इस्लाम था। ये इलाका सियासी, मजहबी और सकाफती तौर पर अरब दुनिया से जुड़ जाता है। इस वाक़या ने बर्रे सगीर और जनूबी एशिया की तारीख पर गहरे असरात मुरतब किए। 1947 हमजा से पहले भारत, पाकिस्तान और बांग्लादेश बरतानवी कॉलोनियां थीं और बरसगीर के नाम से जाने जाते थे। हिंदुस्तान की आज़ादी अंग्रेज़ों से की तहरीक के दौरान में हिंदुस्तान के मुसलमानों ने अपने लिए एक अलहदा मुल्क का मुतालबा किया। पाकिस्तान का मतलब किया ला इलाहा इल्लल्लाह इस तहरीक का मकबूल आम नारा था। इस मुतालबे के तहत तहरीक पाकिस्तान वजूद में आई। इस तहरीक की क़यादत मोहम्मद अली जनाह ने की। 14 अगस्त 1947 को पाकिस्तान वजूद में आया। तक़सीम बर्रे सग़ीर पाक व हिंद के दौरान में अंग्रेज़ों ने कुछ ऐसे सुकम छोड़े जो पाकिस्तान और भारत के दरमियान में 1948 हमजा और 1965 हमजा में कश्मीर के मसला पर 2 जंगों का सबब बन गए। इसके अलावा चूंकि पाकिस्तानी पंजाब में बहने वाले तमाम दरिया भारत के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर से होकर आते हैं, लिहाजा पाकिस्तान को 1960 हमजा में इंडिया के साथ सिंध तास मुआहदा करना पड़ा, जिसके तहत पाकिस्तान को मशरक़ी दरियाओं सतलज, बयास और रावी से दस्तबरदार होना पड़ा, जबकि दरियाए सिंध, चनाब और जेहलम पर पाकिस्तान का हक तस्लीम कर लिया गया। 1947 हमजा से लेकर 1948 हमजा तक पाकिस्तान को बड़ी माली मुश्किलात का सामना करना पड़ा, क्योंकि भारत ने पाकिस्तान के हिस्सा में आने वाली रकम पाकिस्तान को अदा न की। इसके अलावा सनती ढांचे के नाम पर पाकिस्तान के हिस्से में गिनती के चंद कारखाने आए और मजीद बरह कई अंदरूनी व बैरूनी मुश्किलात ने भी पाकिस्तान को घेरे रखा। रियासत बहावलपुर के नवाब सादिक मोहम्मद खान पंजुम ने उस वक्त पाकिस्तान की माली मदद की। पार्टी और इसकी हलीफ जमातें इक़्तिदार में आए।
کچھ عرصہ بعد صدر غلام اسحاق خان نے حکومت کو برطرف کر دیا۔ 1990 ء میں نواز شریف کی قیادت میں IJI اور اس کی حلیف جماعتیں اقتدار میں آئیں۔ 1993 ء میں یہ حکومت بھی برطرف ہو گئی۔ اگلے انتخابات 1993 ء میں ہوئے اور ان میں دوبارہ پاکستان پیپلز پارٹی اور اس کی حلیف جماعتیں اقتدار میں آئیں۔ اس وقت پاکستان کے صدر فاروق احمد خان لغاری تھے۔ صدر فاروق احمد خان لغاری کے حکم پر یہ حکومت بھی برطرف ہو گئی۔ 1997 ء میں انتخابات کے بعد دوبارہ نواز شریف کی قیادت میں مسلم لیگ نون اور اس کی حلیف جماعتیں اقتدار میں آئیں۔ اس حکومت کے آخری وقت میں سیاسی اور فوجی حلقوں میں کشیدگی بڑھ گئی اور اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ 1999 ء میں دوبارہ فوجی حکومت آ گئی۔ صدر مملکت پرویز مشرف بنے اور 2001 ء میں ہونے والے انتخابات کے بعد وزیر اعظم ظفر اللہ خان جمالی بنے۔ 2004 ء میں جنرل مشرف نے شوکت عزیز کو وزیر اعظم بنانے کا فیصلہ کیا۔ مختصر عرصہ کے لیے چودھری شجاعت حسین نے وزیر اعظم کی ذمہ داریاں سر انجام دیں اور شوکت عزیز کے قومی اسمبلی کے ارکان منتخب ہونے کے بعد وزارت عظمی سے مستعفی ہو گئے۔ شوکت عزیز قومی اسمبلی کی مدت 15 نومبر 2007 کو ختم ہونے کے بعد مستعفی ہو گئے۔ 16 نومبر 2007 کو سینٹ کے چیئرمین جناب میاں محمد سوملو نے عبوری وزیر اعظم کا حلف اٹھایا۔ فروری 2008 میں الیکشن کے بعد پاکستان پیپلز پارٹی نے یوسف رضا گیلانی کو وزیر اعظم نامزد کیا، جنہوں نے مسلم لیگ نون عوامی نیشنل پارٹی کی حمایت سے اعتماد کا ووٹ حاصل کیا۔ 22 جون 2012 کو یوسف رضا گیلانی کی نااہل کے بعد راجہ پرویز اشرف نئے وزیر اعظم بنے۔ مئی 2013 میں امن انتخابات ہوئے جس میں پاکستان مسلم لیگ نون ایک بڑی جماعت کے طور پر ابھری۔ یوں نواز شریف پاکستان کے تیسرے بار وزیر اعظم منتخب ہوئے۔ 28 جولائی 2017 کو عدالت عظمی نے تاریخ دہراتے ہوئے ایک اور وزیر اعظم نواز شریف کو پاناما لیکس فیصلے میں تاحیات نااہل قرار دے کر برطرف کر دیا اور یوں پاکستان مسلم لیگ نون کے شاہد خاقان عباسی نئے وزیر اعظم بن گئے۔ 17 اگست 2018 کو عمران خان 176 ووٹ حاصل کر کے 22ویں وزیر اعظم پاکستان بن گئے۔ پاکستان کا زمینی نقشہ۔ جغرافیائی طور پر پاکستان جنوبی ایشیا کے شمال مغربی حصے میں واقع ہے۔ پاکستان کا جغرافیہ اور آب و ہوا انتہائی متنوع ہے۔ پاکستان بے شمار جانداروں کا گھر ہے، بلکہ کہیں جانور اور پرندے ایسے بھی ہیں جو صرف پاکستان میں پائے جاتے ہیں۔ پاکستان کا کل رقبہ 7,96,095 مربع کلومیٹر ہے۔ پاکستان کا سمندری ساحل تقریباً 1,046 کلومیٹر ہے اور 6,774 کلومیٹر زمینی سرحد ہے۔ پاکستان کے مشرقی، وسطی اور جنوبی علاقے میدانی ہیں جبکہ مغربی اور شمالی علاقے پہاڑی ہیں۔ پاکستان کا سب سے بڑا دریا دریائے سندھ ہے۔ یہ دریا پاکستان کے شمال سے شروع ہوتا ہے اور صوبہ خیبر پختونخوا، پنجاب اور سندھ سے گزر کر سمندر میں گرتا ہے۔ صوبہ خیبر پختونخوا کے جنوبی علاقے، صوبہ سندھ کے وسطی علاقے اور پنجاب کے شمالی، وسطی اور جنوبی علاقے میدانی ہیں۔ یہ علاقے نہری ہیں اور زیر کاشت ہیں۔ صوبہ سندھ کے مشرقی اور صوبہ پنجاب کے جنوب مشرقی علاقے صحرائی ہیں۔ زیادہ تر بلوچستان پہاڑی سلسلوں پر مشتمل ہے لیکن بلوچستان کا سبی علاقہ میدانی اور صحرائی ہے۔ خیبر پختونخوا کے مغربی علاقوں میں نیچے پہاڑ ہیں جبکہ شمالی خیبر پختونخوا اور شمالی علاقہ جات میں دنیا کا سب سے اونچا پہاڑی سلسلہ واقع ہے۔ پاکستان کی زیادہ تر آبادی زراعت کے شعبے سے منسلک ہے۔ K2 دنیا کا دوسرا بلند پہاڑ ہے۔ K2 دنیا کا دوسرا بلند پہاڑ ہے۔ وادی کاغان، وادہ سوات، صحرائے تھر، جزیرہ ہفت تلار، کلفٹن کراچی، لالوسر دودپاتسر نیشنل پارک، قلعہ اسکردو کا منظر دریائے سندھ کے قریب، پاکستان کی سرحدیں۔ ترمیم۔ پاکستان کا سمندری ساحل تقریباً 1,046 کلومیٹر ہے اور 6,774 کلومیٹر زمینی سرحد ہے۔ زمینی سرحد میں سے 2,430 کلومیٹر سرحد افغانستان کے ساتھ، 523 کلومیٹر چین کے ساتھ، 2,912 بھارت کے ساتھ اور 909 ایران کے ساتھ لگا ہوا ہے۔ پاکستان کا سمندری ساحل تقریباً 1,046 کلومیٹر ہے اور 6,774 کلومیٹر زمینی سرحد ہے۔ زمینی سرحد میں سے 2,430 کلومیٹر سرحد افغانستان کے ساتھ، 523 کلومیٹر چین کے ساتھ، 2,912 بھارت کے ساتھ اور 909 ایران کے ساتھ لگا ہوا ہے۔ معیشت۔ پاکستان دنیا کا ایک ترقی پذیر ملک ہے۔ پاکستان کے سیاسی معاملات میں فوج کی مداخلت، کثیر اراضی پر قابض افراد، وڈیرے، جاگیردار اور چودھری وغیرہ
کہ عام انسان کو تعلیم سے محروم رکھنے کی نفسیاتی اور خود غرضانہ فطرت تاکہ بیگار اور سستے پڑاؤ لیبر کیمپ قائم رکھے جا سکیں، اعلیٰ عہدوں پر فائز افراد کا اپنے مفاد میں بنایا ہوا دوقلا تعلیمی نظام تاکہ کثیر اراضی پر قابض افراد کو خوش رکھا جا سکے اور ساتھ ساتھ اپنی اولاد کی عموماً انگریزی اور یا ولایت میں تعلیم کے بعد اجارہ داری کے لیے راہ کو کھلا رکھا جا سکے۔ مذہبی علماؤں کا کم نظر اور اپنی اجارہ داری قائم رکھنے کا رویہ اور بیرونی کشیدگی کی وجہ سے ملک کی معیشت زیادہ ترقی نہیں کر سکی۔ پہلے پاکستان کی معیشت کا زیادہ انحصار زراعت پر تھا، مگر اب پاکستان کی معیشت جو کافی کمزور سمجھی جاتی ہے نے 11 ستمبر کے امریکی تجارتی مرکز پر حملے، عالمی معاشی پستی، افغانستان جنگ، پانی کی کمی اور بھارت کے ساتھ شدید کشیدگی کے باوجود کچھ بہتر کارکردگی کا مظاہرہ کیا۔ حوالہ درکار۔ اس وقت پاکستان کی معیشت مستحکم ہے اور تیزی سے بڑھنا شروع ہو گئی ہے۔ حوالہ درکار۔ کراچی سٹاک ایکسچینج کے ایس سی انڈیکس گزشتہ 2 سالوں سے دنیا بھر میں سب سے بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کر رہی ہے۔